الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر إرغاما لمن جهد به وكفر، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق، لا يخلق نبيه ولا رسول بعده ولا أمة بعد أمته ولا كتاب بعد كتابه ولا شريعة بعد شريعته، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء، وهم كالنجوم في السماء للاهتداء والاقتداء، وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وقال تعالى: وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. صدق الله المولانا العلي العظيم، وبلغنا رسوله النبي الأمي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. بزرگ اور دوستو، گزشتہ جمعہ میں اذان کے متعلق چند باتیں آپ حضرات کے سامنے عرض کی تھی. اور اذان کی ابتدا کیسے ہوئی وہ بھی آپ حضرات کے سامنے عرض کیا تھا. اور اذان کے جو کلمات ہیں ان کے متعلق بھی گفتگو ہوئی تھی. امام شافعی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک اذان کے کلمات 19 ہے. تکبیر میں تربی یعنی اللہ اکبر 4 مرتبہ کہا جائے گا، اور شہادتین میں ترجیح ہے. پہلے 2 مرتبہ اشہد ان لا الہ الا اللہ کہا جائے گا، پھر 2 مرتبہ اشہد ان محمد رسول اللہ کہا جائے گا، پھر 2 مرتبہ اشہد ان لا الہ الا اللہ کہا جائے گا، پھر 2 مرتبہ اشہد ان محمد رسول اللہ کہا جائے گا. اس کو ترجیح کہتے ہیں. تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ اکبر 4 مرتبہ کہا جائے گا، اور شہادتین میں ترجیح ہوگی، یعنی 2 مرتبہ کہنے کے بعد پھر لوٹایا جائے گا. یوں اذان کے کلمات 19 ہوتے ہیں.
امام مالک رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اذان کے کلمات 17 ہے، اور امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کا قول یہ ہے کہ اذان کے کلمات 15 ہے۔ تکبیر میں تربیح ہوگی، یعنی اللہ اکبر کو 4 مرتبہ کہا جائے گا، لیکن شہادتیں میں ترجیح نہیں ہوگی۔ تو اذان کے کلمات 15 ہو گئے۔ امام مالک رحمت اللہ علیہ کے نزدیک تکبیر میں تربیح نہیں لیکن شہادتیں میں ترجیح ہے، اس لیے ان کے یہاں اذان کے کلمات 17 ہے۔ اور امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ کا ایک قول یہ ہے کہ اذان کے کلمات 13 ہے۔ اقوال میں اختلاف ہے لیکن پوری دنیا میں اذان 15 کلمات ہی کے ذریعے ہوتی ہے، یعنی عملاً حنفیہ کے مسلک پر تمام مذاہب عمل کرتے ہیں۔ علماء کا اختلاف کتابوں میں نقل کیا گیا ہے لیکن عملی اعتبار سے کوئی اختلاف نہیں۔ اقامت میں امام مالک رحمت اللہ علیہ کا قول یہ ہے کہ 10 کلمے، اللہ اکبر اللہ اکبر 2 مرتبہ، اس کے بعد ہر کلمہ 1 مرتبہ، اللہ اکبر اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح، قد قامت الصلاۃ، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ۔ 11 مرتبہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک ہے، اور یہی قول امام احمد رحمۃ اللہ علیہ کا ہے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک قد قامت الصلاۃ بھی 1 مرتبہ ہے، اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک جتنے کلمات اذان کے ہیں اتنے ہی کلمات اقامت کے بھی، اور 2 کلمے بڑھائے جائیں گے قد قامت الصلاۃ تو 19 ہو جائیں گے۔ ہمارے یہاں اسی پر عمل ہے، اور اختلاف کی وجہ میں نے گزشتہ جمعہ میں عرض کی تھی کہ نص کے سمجھنے میں، حدیث کے سمجھنے میں اختلاف ہوا۔ حدیث کا مفہوم حنفیہ نے یہ سمجھا ہے کہ وتر سے وتر صوتی مراد ہے، وتر لفظی مراد نہیں ہے۔ اور یہ حدیث بھی گزشتہ میں عرض کی تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من اذن فهو يقيم، جو اذان دے وہی اقامت کرے۔ ایک مرتبہ حضرت بلال رضی اللہ عنہ کے موجود نہ ہونے کی وجہ سے ایک صدائی نے اذان دی، بعد میں حضرت بلال رضی اللہ عنہ آ گئے تو انہوں نے اقامت کہنے کا ارادہ کیا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ صدائی بھائی نے اذان کہی ہے تو اقامت بھی وہی کہے گا۔ من اذن فهو يقيم، جو اذان کہے وہی اقامت کہے۔
ہاں اذان کہنے والے کی طرف سے، یعنی مؤذن کی طرف سے، دلالتن یا اشارتن اقامت کی اجازت ہو جائے تو کوئی حرج نہیں. اور اذان اور اقامت کہنے کا حق ہر کوئی کو ہے، اذان اور اقامت کا حق ہر کسی کو ہے. مباح چیزوں میں اصل یہ ہے کہ جس کا سب سے پہلے قبضہ ہو جائے وہ اسی کی ہو جاتی ہے. جو چیزیں عام ہے اللہ تعالیٰ نے اس کو سب کے لیے مباح قرار دیا ہے تو وہ چیزیں سب سے پہلے اس کی ہوتی ہے جس کا اس پر قبضہ ہو جاتا ہے. اور اخلاق کا تقاضا یہ ہے کہ ایسی مباح چیزوں میں اگر کوئی اس کے قبضے کے قریب ہو تو اس پر قبضہ نہ کیا جائے. بات سمجھنے کی، مباح چیزوں میں ایک آدمی اس چیز کے قبضے کے قریب ہے تو اب دوسرا اس پر قبضہ نہیں کرے گا. اس پر ایک مسئلہ سنی، نکاح کے بعد شوہر ڈالے جاتے ہیں، اب تو دروازے پر کھڑے ہو کے بات دیتے ہیں، پہلے اس کو ڈالا جاتا تھا اور مسنون بھی یہی ہے. شریعت نے ہر چیز کے چھیننے سے منع فرمایا لیکن نکاح کے بعد کے چھوارے کہ اس کو لوٹنے کا حکم دیا، اس کو لوٹو. اور لوٹنے کا مطلب کیا ہے؟ دوسرے سے چھینو نہیں، جہاں پڑے وہاں سے تم اٹھاؤ. لیکن یہ چھوارا کسی کی گود میں پڑا اور اس نے اس کو دیکھا، اب وہ دیکھنے کے بعد اس کا ارادہ ہے اس کو لینے کا تو دوسرا اس کو نہیں لے گا. یہ اخلاق کا تقاضا ہے کہ اس نے اس کو دیکھ لیا ہے اور یہ اس کو لینا چاہتا ہے تو دوسرا نہیں لے گا. تو مباح چیز اس کی ہو جاتی ہے جو سب سے پہلے اس پر قبضہ کرتا ہے. اخلاق کا تقاضا یہ ہے کہ ایک آدمی قبضے سے قریب ہو تو اس پر قبضہ نہ کیا جائے، جیسے چھوارا. اور اسی سے یہ مسئلہ بھی سمجھ میں آتا ہے کہ ایک آدمی نے کسی عورت کو نکاح کا پیغام دیا، اور اخلاق کا تقاضا یہ ہے کہ اس آدمی نے جس عورت کو نکاح کا پیغام دیا ہے وہاں پر ابھی ہم نکاح کا پیغام نہ دیں. تو ایسے یہاں پر بھی ہے کہ اذان اور اقامت دونوں ایک ہی چیز کی دو کریاں ہیں، ایک پر قبضہ ہو چکا، اذان کہہ دی تو اب اقامت کہنے کا حق اسی کو ہے جس نے اذان کہی. ہاں مؤذن کی طرف سے، مؤذن ہر کوئی ہو سکتا ہے، اذان دینے والے کو مؤذن کہتے ہیں، صاف صفائی کرنے والے کو مؤذن نہیں کہتے، اذان دینے والے کو مؤذن کہتے ہیں. اور فارسی میں بانگ پکارنے کو کہتے ہیں، اسی سے بانگی ہے، یعنی اذان دینے والا. تو مؤذن نے جب اذان دے دی ہے تو اب اس کا حق ہے کہ وہ اقامت کہے، اس کی اجازت کے بغیر کوئی شخص جو ہے اقامت نہ کہے. اشارتاً یا دلالتاً اس کی اجازت معلوم ہو جائے تو اقامت کہنے میں کوئی حرج نہیں. اور یہ مسئلہ میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ اقامت کہنے کے بعد کھڑے ہوں گے، فارسی عربی میں اقامہ کے معنی ہی ہے کھڑا کرنا. جب تک کھڑا کرنا نہیں پایا جائے گا اس وقت تک ہم کھڑے نہیں ہوں گے. دونوں گروہ جو کرتے ہیں وہ غلط. دیوبندی جو کرتے ہیں کہ مؤذن کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں وہ بھی غلط، اور بریلوی جو کرتے ہیں کہ حیال الصلاۃ کے وقت کھڑے ہوتے ہیں وہ بھی غلط. آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے میں معمول یہ تھا آپ علیہ الصلاۃ والسلام کا کہ جب حیال الصلاۃ کہا جاتا تھا، آپ حجرے میں سے تشریف لاتے تھے تو آپ کے اکرام میں کھڑے ہوتے تھے،
اور صفے بندی رہتی تھی، ہماری طرح منتشر نہیں ہوتے تھے. اس لیے یہ مسئلہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ کھڑا کب ہونا ہے. عربی میں اقامہ کے معنی ہی ہے کھڑا کرنا، تو مؤذن کی طرف سے، اقامت کہنے والے کی طرف سے جب تک اقامہ کا ثبوت نہیں ہوگا ہم نہیں کھڑے ہوں گے. اب بات آتی ہے اذان کہنے والے کے فضائل کی، جہاں سے گزشتہ میں بات ختم کی تھی. حدیث میں آتا ہے کہ لوگوں میں سب سے لمبی گردن والے مؤذنین ہوں گے. کیا مطلب ہے؟ اذان دعوت ہے اور دعوت تامہ ہے، کوئی معمولی عمل نہیں ہے. جس کی گھر میں بیوی پر نہیں چلتی وہ مؤذن پر آ کر فراش نکالتا ہے. یاد رکھیے بلال کے وارث ہیں، اور بلال کا مقام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹ کی نکیل پکڑتے ہوئے آگے چلتے ہوئے دیکھا ہے. صرف اپنی مسجد کے لیے نہیں کہتا، ہر جگہ کے مؤذن کا احترام ادب ضروری ہے کہ یہ بلال کے وارث ہیں. اس حیثیت سے نہیں، اس حیثیت سے کہ بلال کے وارث ہیں. تو حدیث میں یہ آتا ہے کہ لوگوں میں سب سے لمبی گردن والے اذان دینے والے ہوں گے. یہ اس لیے کہ اذان دعوت تامہ ہے، اذان اسلام کا شعار ہے. اذان سے پتہ چلتا ہے کہ یہ بستی، یہ مسلمانوں کی بستی ہے، یہ ملک مسلمانوں کا ملک ہے، یہ دار دار اسلام ہے. تو چونکہ یہ شاعر اسلام میں سے ہیں اور مؤذن اس کو ادا کرتا ہے اور اللہ کی برائی بیان کرتا ہے، شہادتین یعنی اللہ اکیلا ہے، اللہ معبود ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا تذکرہ کرتا ہے، تو چونکہ یہ دعوت تامہ ہے، شاعر اسلام میں سے ہیں، اس لیے جو ہے ان کا یہ مقام ہے کہ انہوں نے لوگوں کو دعوت دی ہے، ایمان کی طرف بلایا، نماز کی طرف بلایا، اللہ کی برائی بیان فرمائی، اس لیے ان کا مقام قیامت کے دن بلند ہوگا. حدیث میں آتا ہے کہ مؤذن جب اذان دیتا ہے تو اس کی اذان کی آواز جہاں تک پہنچتی ہے اور جو انسان اور جنات اور جو جہاں چرندے اور پرندے اور مخلوق اس کو سنتی ہے، وہ ساری مخلوق قیامت کے دن اس کے ایمان کی گواہی دے گی. یہ کوئی معمولی عمل نہیں ہے. اور حدیث میں آتا ہے کہ جس نے 7 سال تک ثواب کی نیت سے اذان دی، وہ سیدھا جنت میں جائے گا. اس لیے کہ 7 سال تک ثواب کی نیت سے اذان دینا یہ اسی وقت ہو سکتا ہے جب اسے اللہ کی وحدانیت کا یقین ہو، نبی کی رسالت کا یقین ہو، یہ اسی وقت ہو سکتا ہے. ایک حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تعجب کرتے ہیں اس چرواہے پر کہ جو پہاڑ کی چوٹی پر جا کر اذان دیتا ہے اور پھر نماز پڑھتا ہے، اور یہ سب کچھ اس وجہ سے کرتا ہے کہ اس کے دل میں میرا خوف ہے. اخلاص تو اسی وجہ سے ہے کہ چوٹی پر کون دیکھنے کے لیے آئے گا، اکیلا ہے، اذان دیتا ہے چوٹی پر اور پھر نماز پڑھتا ہے، اور یہ اللہ کے در کی وجہ سے کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں اس کو جنت میں جگہ دوں گا. اس لیے اذان کو معمولی نہیں سمجھنا چاہیے. اور گزشتہ میں نے عرض کیا تھا کہ اذان کے 2 جواب ہیں، اجابت قولی اور اجابت فعلی.
جس کو ہم نے گزشتہ میں جواب بالقدم کہا تھا. اللہ تعالیٰ کی طرف سے دعوت دی جاتی ہے. ایک بڑا آدمی دنیا کی اعتبار سے ہمیں دعوت دے تو ہم ضروری سمجھتے ہیں کہ ہم وہاں پر جائیں, حاضری دیں, ورنہ پھر وہ کیا کہے گا. اللہ کا مؤذن اللہ کی طرف سے لوگوں کو دعوت دیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں بلاتا ہے. اب اللہ کی اس دعوت کو وہی قبول کرے گا جس کے دل میں ایمانی حرارت ہوگی. جس کے دل میں ایمانی حرارت ہوگی وہ مؤذن کی اس دعوت کو جو اللہ کی طرف سے وہ دے رہا ہے قبول کرے گا. نیوتے کی دعوت گھر والے دینے کے لیے آتے ہیں یا کسی کے ذریعے نیوتے کی دعوت پہنچتی ہے, لیکن جس کے بھی ذریعے نیوتے کی دعوت پہنچتی ہے ہم ضروری سمجھتے ہیں کہ فلاں نے ہمیں بلایا ہے, اس کے گھر ہمیں جانا ہے, ورنہ پتہ نہیں اس کی نظروں میں ہم گر جائیں گے. اللہ کا منادی یعنی مؤذن اللہ کی طرف سے بلاتا ہے. اب اللہ کی اس دعوت پر وہی شخص مسجد میں آئے گا جس کے دل میں ایمانی حرارت ہوگی. اور اجابت پہلی کے ذریعے وہ لبیک کہے گا اور اللہ کی اس دعوت کو قبول کرے گا. یہ تو ہے اجابت پہلی. اور دوسری چیز ہے اجابت قولی, یعنی جیسے مؤذن نے کہا ہے ایسے کہنا. چونکہ پہلے اللہ کی بڑائی ہے تو اس کے جواب میں اللہ کی بڑائی بیان کرنی, پھر شہادتین ہیں جس میں اللہ کی توحید کا اقرار ہے. تو اگر مؤذن نے اللہ کی توحید کا اقرار کیا ہے تو ہم بھی اللہ کی توحید کا اقرار کریں. مؤذن نے اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اقرار کیا ہے تو ہم بھی اس کے جواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اقرار کریں. حیال الصلاح اور حیال الفلاح کے جواب میں حوفلا ہے, لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم, یا لا حول ولا قوة الا باللہ. اس کو اس لیے بدلا کہ حیال الصلاح میں مؤذن نماز کی دعوت دیتا ہے اور حیال الفلاح میں مؤذن نماز کا فائدہ بتاتا ہے کہ نماز میں دارین کی کامیابی ہے, دونوں جہاں کی کامیابی ہے, دنیا کی بھی اور آخرت کی بھی. فلاح کا یہ مطلب ہے. تو کہیں اجابت پہلی میں ہم سے عجب اور تکبر نہ آ جائے, ہمارے اندر عجب اور تکبر نہ آ جائے کہ ہمیں توفیق مل گئی. تو اس لیے یہ کہنا ہے کہ ہمیں جو توفیق ملی ہے نماز کی, یا ہم جو نماز کے لیے جا رہے ہیں, وہ اللہ ہی کی توفیق سے, یعنی اللہ ہی کی مدد سے اور اللہ ہی کی قوت سے. لا حول ولا قوة الا باللہ. تو ایک ہے اجابت پہلی, ایک ہے اجابت قولی. پھر فجر کی اذان میں جو دو کلمے زیادہ بڑھائے جاتے ہیں, الصلاۃ خیر من النوم, جس کا تذکرہ گزشتہ جمعہ میں کیا تھا کہ یہ تھوڑی تنبیہ زیادہ ہے, اس لیے کہ فجر کا وقت یہ نیند کا وقت ہوتا ہے. نیند اپنی انتہا کو پہنچ جاتی ہے اور لوگ سب سے زیادہ غافل ہوتے ہیں, تو کچھ زیادہ تنبیہ مناسب تھی, اس لیے یہاں پر الصلاۃ خیر من النوم کہا. اس کے جواب میں ہے صدقت وبررت, یعنی تو نے سچ بات کہی اور تو نے ہمیں جو ہے فجر میں اذان کے ذریعے اللہ کے مسجد میں آنے کی جو ہے دعوت دی, تو اس نے تو نے جو ہے نیکی کا کام کیا. صدقت یعنی تو نے سچ بات کی کہ جو ہے نماز یہ نیند سے بہتر ہے. وبررت یعنی تو نے ہمیں دعوت دے کر نیکی کا کام کیا, یہ اچھا کام کیا کہ تو نے ہمیں بلایا. قرآن کریم کی دو آیتوں میں اذان کی طرف اشارہ کیا گیا ہے. یہ دلالت النص تو نہیں ہے لیکن اشارت النص ضرور ہے. وَإِذَا نَادَيْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ اتَّخَذُوهَا, نَادَيْتُمْ کے بعد صلاۃ کا لفظ ہے, گویا اذان کی طرف اشارہ. تو اذان کا ثبوت اشارت النص سے ہے.
اور یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ، اس میں بھی جو نودیا کا لفظ ہے تو نودیا سے مراد نماز کے لیے بلانا ہے جمعہ کی۔ تو قرآن کی ان دو آیتوں نے اشارہ دیا کہ یہ جو عمل ہے مسلمانوں کے درمیان میں اذان کا، یہ جو ہے منصوص ہے، اگرچہ دلالت النص نہیں ہے لیکن اشارت النص ضرور ہے کہ قرآن نے اشارہ دیا ہے۔ اور چونکہ یہ اسلام کا شعار ہے، حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح صادق سے پہلے کبھی جو ہیں خون شب خون نہیں مارتے تھے، صبح صادق کے بعد حملہ کرتے تھے، لیکن صبح صادق کے بعد بھی اگر اذان کی آواز سن لیتے تو آپ حملہ روک لیتے تھے کہ مسلمان الگ ہو جائے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ بستی، یہ ملک، یہ شہر، یہ مسلمانوں کی بستی، مسلمانوں کا شہر، مسلمانوں کا ملک ہے۔ اس لیے ہمیں جو ایک کام کرنا یہ ہے کہ جب اذان ہو جائے تو ہم خود خاموش رہیں، اذان کا جواب دے جو مسنون ہے، اور اذان کا اعلیٰ جواب جو فرض ہے وہ اجابت فعلی ہے کہ مسجد میں آ کر اللہ کی دعوت کو قبول کر کے اللہ کے سامنے اپنے آپ کو جھکا دے۔ چونکہ دنیا آخرت کی کامیابی اللہ تعالیٰ نے نماز میں رکھی ہے، اس لیے ہمارے مسائل کا حل نماز سے ہوگا۔ اذان میں جو الفاظ ہے اس نے خود بتا دیا کہ تمہاری کامیابی نماز میں، حیا للفلاح، اور فلاح سے مراد دونوں جہان کی فلاح، دنیا کی بھی آخرت کی بھی۔ مجازات پانچ جگہوں پر ملتے ہیں، نیکیوں کا بدلہ اور گناہوں کی سزا، دنیا میں، قبر میں، حشر میں، جنت کے اور جہنم کے راستے میں، اور جنت اور جہنم میں۔ اس کو مجازات کہا جاتا ہے، نیکی کا اچھا بدلہ اور برائی کی سزا دنیا میں بھی ملتی ہے، قبر میں بھی ملتی ہے، قیامت میں، حشر میں بھی ملے گی، جنت جہنم کے راستے میں بھی ملے گی، اور جنت اور جہنم میں بھی ملے گی۔ نماز پڑھنے پر جو سرور، جو انبساط، جو فرحت، جو خوشی حاصل ہوتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نقد انعام ہے، اور نماز چھوٹنے پر جو بے چینی اور بے قراری ہوتی ہے یہ اگرچہ ایمان کی علامت ہے لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے نقد فخر ہے، اور یہ ہر ایک کو نصیب نہیں ہوتی۔ حدیث میں آتا ہے کہ گنہگار گناہ کر کے ایسا سمجھتا ہے کہ ایک مکھی تھی جس کو اڑا دی۔ تو نماز کے چھوٹنے پر دل میں بے قراری پیدا ہونا، طبیعت کا مچلنا، طبیعت پر بوجھ بننا، یہی مومن ہونے کی علامت ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے نقص پکر بھی ہے کہ فوراً نماز کو ادا کرو۔ اس لیے نماز ایک محتم بشان عمل ہے، اس محتم بشان عمل کے لیے اذان کو مشروع کیا گیا اور اس کے فضائل بیان فرمائے گئے، اس کے کہنے کے فضائل، جواب دینے کے فضائل، اور اجابت فعلی کے فضائل۔ کہنے والے کا دونوں جہاں میں سرخرو ہونا، کیونکہ یہ دعوت تامہ ہے۔ دعا کیا ہے؟ اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة۔ حدیث میں آتا ہے کہ یہ جو دعا ہے، یہ دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احسان کی وجہ سے ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم پر اتنے احسان کیے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ سے وسیلے کی اور فضیلت کی اور مقام محمود کی اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو مقام محمود پر اٹھائے۔ فبعثوا مقاما محمودا الذي بعثته۔ تو ایک آدمی نماز کے بعد یہ دعا اسی نیت سے کرے گا کہ جس کے صدقے میں نماز ملی، جس نے ہمیں نماز لا کے دی، اور اسی نماز کے ذریعے ہمارے مسائل حل ہوں گے، تو جس نے ہمیں دی ہے ہم اس کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس کو مقام محمود پر اٹھائے۔ آتی محمدن الوسیلہ، آپ کو وسیلہ دیجئے، والفضیلہ، اور فضیلہ دیجئے، وبعثت مقاما محمودا، اور آپ کو مقام محمود جس کا آپ نے وعدہ کیا ہے اس پر اٹھائیے آپ۔
ایک مقام ہے جو اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق میں سے ایک ہی شخص کو دیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے امید ہے کہ وہ شخص میں ہوں گا, آپ میرے لیے دعا کیجیے. تو اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو احسان ہیں, اس احسان کی وجہ سے ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دعا کریں. اللہ تعالی ہم تمام کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اذان کی اہمیت سمجھا دے کہ مؤذن کیا کہتا ہے. بڑے بڑے صحابہ اور تابعین کے رنگ متغیر ہو جاتے تھے. میں دیکھتا ہوں اذان ہوتی ہے اور ہمارے لوگ وضو خانے میں وضو کے درمیان بات کرنا مکروہ اور اذان کے درمیان بات کرنا مکروہ, یہ ہماری حالت ہے. اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے اور ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ.